کرنا ہے. بیل آئیکن کو پریس کر دینا ہے تاکہ آنے والی ہر ایک ویڈیو آپ کو بر وقت ملتی رہے. یہ دیکھیں دوستو, یہ اس روم کی وائرنگ میں کر رہا ہوں انیمیشن ویڈیو میں, تو آپ نے اسے غور سے دیکھنا ہے اور اسی طرح آپ نے کرنی ہے یہ وائرنگ. دوستو آپ نے اسی طرح یہ کام اپنا مکمل کرنا ہے. اور یہ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ, ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. خدا حافظ.